अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, आज जुमेरात है 10 सितंबर 2020। जो सवालात शाम 5 बजे तक आए हैं उनको जवाब देने की कोशिश की गई है। आज हमने ऐलान किया था कि हम 2 हिस्से में सवाल के जवाब देंगे। पहला हिस्सा ये होगा कि आदमी के मैयत को घर से उठाने से लेकर और दफनाने तक का सही तरीका क्या है, उस पर जो सवालात आएंगे हम उनको जवाब देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो इसका पहला पार्ट इंशाल्लाह इस पर बात होगी। उसके बाद दूसरा पार्ट जो है वो जो आम सवालात आए हैं उस पर हम बात करेंगे। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें सही बात कहने की और आपको सही बात समझने की तौफीक अता फरमाए। हम सबसे पहले कोशिश करते हैं कि एक छोटी सी बात आपसे कर लें कि जनाज़ा उठाने से लेकर कब्र तक हकीकत में सुन्नत तरीका क्या है। फिर सवालात जो आए हैं वो जवाब दे लेते हैं। जब जनाज़ा घर से उठाया जाए तो उस वक्त औरतों का चिल्लाना शरई लिहाज से मना है। नंबर 1, जब उठाया जाए जनाज़ा, उठाने के बाद जब ले चला जाए तो कोशिश ये की जाए कि जनाजे के आगे ना चला जाए। जब जनाज़ा चलता रहे तो उस वक्त कलमे शहादत के नाम पर नारा मारना, दरूद शरीफ पढ़ना या किसी किस्म का ज़िक्र करना ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है। कोशिश करना चाहिए कि जनाज़ा ना आहिस्ता बहुत चला जाए और ना बहुत तेज़ दौड़ा जाए। और जब जनाज़ा पहुंच जाए, पहुंचने के बाद जब दफन करने लगे तो दफन करते वक्त जब मैयत को उतारा जाए तो उतारने के बाद अगर खुशबू कोई आदमी कब्र में मैयत के उतारने से पहले डाल देता है, इत्र वग़ैरह, तो बाज़ फतावे में इसकी गुंजाइश लिखी हुई है। और जब मैयत अंदर रख दी गई तो फिर ऐसी शक्ल में फिर ऊपर से जो केवड़ा या खुशबू डाली जाती है ये सुन्नत से साबित नहीं है। इसी तरीके से जब कब्र को पटरा रखा जाने लगा तो उस पर बैर की डालियां रखना और ये समझना कि सुन्नत है, ये बैर की डालियां रखना भी कोई सुन्नत से साबित नहीं है। उसके बाद जब मिट्टी डाल दी गई, डालने के बाद लोग ये समझते हैं कि 3 मरतबा चुटकी देना ज़रूरी है और उसमें मिनहा खलक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिनहा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा। ये इस तरीके की आयत को लोग पढ़ते हैं और बाज़ जगह एक साहब बावाज़ बुलंद पढ़ते रहते हैं, लोग डालते रहते हैं। ये जिस हदीस में है वो हदीस ज़ईफ़ है, लेकिन अगर कोई आदमी अमल कर लेता है तो हम उसको ये नहीं कहेंगे कि गलत है, लेकिन उसका लाजिम समझना कि ऐसे ही करना सुन्नत है। ऐसी कोई मुस्तनद हदीस नहीं जिससे शरई लिहाज से मसले को साबित किया जा सके। इसी तरीके से जब कब्र तैयार हो गई तो उसके सराहने और पैताने, सूरह बकरा का अव्वल रुकू सराहने और आखिर रुकू पैताने पढ़ना सुन्नत है। और 3 मरतबा पानी डालना सुन्नत है। सर की तरफ से शुरू किया जाए और पैर की तरफ पे 1 हो गया, फिर पैर से सर की तरफ और फिर सर से पैर की तरफ पानी जो है ऐसे जो है वो डाल देना चाहिए, ये सुन्नत है। उसके बाद कब्र पे किसी किस्म का चादर डालना, फूल डालना, कुछ भी डालना शरई लिहाज से सही नहीं है। और इसी तरीके से जब जनाज़ा लेके चला जाए तो उसके ऊपर कलमे की चादर डालना या किसी किस्म की अलग से चादर डालना ये भी सुन्नत से साबित नहीं है। जब दफना दिया गया तो अगर वहाँ पे खड़े होकर के जो नमाज जनाज़ा जिसने पढ़ाई है या दूसरा जो भी है वो अगर खड़े होकर के दुआए मग़फ़िरत करता है तो बाद लोगों ने सिर्री दुआ और बाद लोगों ने जहरी दुआ, लेकिन हकीकत यह है कि सिर्री दुआ जो है वो करना चाहिए और हाथ उठाकर नहीं करना चाहिए। अगर हाथ उठाकर दुआ की जा रही है तो कब्र की तरफ हाथ उठाने के बजाय लोगों को क़िबले की तरफ अपना रुख कर लेना चाहिए ताकि ये ना महसूस हो कि इस कब्र से मांगा जा रहा है। उसके बाद जब दुआ मांग ली गई, अब इसके बाद कोई चीज़ सुन्नत नहीं है। जो कुछ भी आप करते हैं कि 40 कदम पे जा कर के दुआ करना, ये सारी चीज़ें जो है वो सुन्नत के ख़िलाफ़ हैं। बहरहाल ये एक शॉर्ट में बताया है। अब इससे मुताल्लिक़ जो भी सवाल आए हैं वो एक एक करके जवाब देने की कोशिश करते हैं। पूछा गया है मरने के बाद मैयत को किस तरह लिटाना चाहिए।
بعض علاقے میں قبلے کی طرف اس کا پیر کر دیا جاتا ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جس طریقے سے قبر میں لٹایا جاتا ہے اسی طریقے سے مرنے کے بعد میت کو لٹانا چاہیے۔ پوچھا گیا ہے کہ میت کے سر کے نیچے تکیہ رکھنا ناجائز ہے کیا؟ یہ بات مشہور ہے کہ جب انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے پہلے تک اگر اس کے سر کے نیچے تکیہ رہی تو لوگ تکیہ کیا کر لیتے، کھینچ لیتے ہیں۔ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر تکیہ لگی ہوئی ہے تو لگی رہ سکتی ہے، نہ لگانے کا حکم ہے نہ نکالنے کا حکم ہے، جیسا مناسب ہو ویسا کیا جانا چاہیے۔ پوچھا گیا ہے جو بچہ مرا پیدا ہوا ہے اس کی نماز جنازہ کا کیا حکم ہے؟ جو بچہ جب پیدا ہوا دنیا میں اگر اس نے ایک سانس بھی نہیں لیا تو پھر ایسے بچے کی نماز جنازہ نہیں ہے۔ پوچھا ہے جس نے خودکشی کی ہو اس کی نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے یا نہیں؟ نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے۔ کوئی بھی قانونی لحاظ سے اگر مسلمان ہے، غور سے سن لے اس جملے کو، کوئی بھی قانونی لحاظ سے اگر مسلمان ہے، چاہے اس نے جو بھی گناہ کیا ہو، کسی بھی گناہ کی وجہ سے اس کی نماز جنازہ سے روکا نہیں جائے گا۔ بطور عبرت بعض چیزوں میں کہا گیا ہے کہ نماز جنازہ نہ پڑھی جائے، یا معتبر لوگ نہ پڑھیں یا صالحین نہ پڑھیں، لیکن یہ کہ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، پڑھنے میں گناہ نہیں ہے، محض عبرت کے لیے ایسا کرنا جائز ہے، بعض چیزوں میں ہے۔ پوچھا گیا جنازے کو کس طرح کی چادر ڈالنی چاہیے، یعنی جب جنازہ لے کے چلیں، یہ ایک دم غلط بات ہے۔ پھول کی چادر ڈالنا، کلمے کی چادر ڈالنا، آیت الکرسی لکھی ہوئی چادر ڈالنا، بعض لوگ لال رنگ کی چادر ڈالنا، کوئی چادر کسی بھی طریقے کی سنت سے ثابت نہیں ہے۔ جنازہ عام طور پہ جو جا رہا ہے بس جنازہ بے پردہ نہ ہو، اس کے اوپر ایک چادر رہتی ہی ہے سفید رنگ کی، وہ چادر اس کے لیے کافی ہے۔ پوچھا گیا جنازہ آہستہ لے چلنا افضل ہے؟ اس میں بعض لوگوں کی رائے یہ ہے کہ جنازے کو تیز قدم سے لے چلنا چاہیے، دوڑنے کی شکل نہیں ہونی چاہیے، لیکن جو یہ بعض لوگ بولتے رہتے ہیں ارے دھیرے چلو دھیرے چلو، یہ جو بار بار جملہ بولا جاتا ہے یہ سنت کے خلاف ہے۔ پوچھا گیا ہے کہ اٹھاتے وقت کلمہ شہادت کا نعرہ لگانا یا یہ کہ درود شریف پڑھنا اور راستے بھر پڑھتے رہنا بآواز بلند، یہ کس حدیث سے ثابت ہے؟ یہ کسی حدیث میں نہیں ہے، یہ لوگوں کا اپنا بنایا ہوا مسئلہ ہے۔ ہاں، آپ دھیرے دھیرے کچھ بھی پڑھتے رہیں تاکہ میت کو بخش دیں، دعائیں اس کے لیے استغفار کرتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن جو طریقہ اختیار کیا گیا، بیچ میں ایک صاحب بولتے ہیں کلمہ شہادت تو پورا مجمع بولتا ہے اشہد ان لا الہ یا لا الہ الا اللہ، یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ پوچھا گیا ہے کہ عورت کی نماز جنازہ کے پڑھانے کے لیے اجازت لینا ضروری ہے یا نہیں؟ دیکھیں، یہ جو اجازت مانگی جاتی ہے، اجازت نماز جنازہ کے لیے شرط نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ جو ولی ہو اس سے اجازت لے کر پڑھائی جائے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ نماز جنازہ پڑھ دی جائے اور ولی ہی غیر حاضر ہو۔ اس لیے جو ہے یہ کہا جاتا ہے، لیکن بعض لوگ لڑکا وہاں کھڑا موجود ہے جو ولی ہے یا باپ ولی ہے، اس کے باوجود وہ مولانا صاحب پھر الگ سے اس سے اجازت لینا ضروری سمجھتے ہیں۔ کوئی اجازت اس طرح کی لینا ضروری نہیں ہے۔ پوچھا گیا ہے نماز جنازہ پڑھانے کا حقدار کون ہے اگر عورت کا انتقال ہوا ہے؟ سب سے پہلے بیٹا حقدار ہے۔ اگر بیٹا پڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے تو اس کو پڑھانا چاہیے۔ اس کے بعد باپ ہے مرنے والے کا، بھائی ہے، چچا ہیں، یہ 4 لوگ ترتیب سے ہیں، یا ان چاروں لوگوں میں سے جو موجود ہو وہ جس کو اجازت دے دے وہ پڑھا لے۔ بہرحال اس کے اگر بیٹا ہے تو سب سے اچھا ہے۔ پوچھا گیا ہے کس وقت نماز جنازہ نہیں پڑھنی چاہیے؟ 3 وقت میں نماز جنازہ کا پڑھنا جو ہے مکروہ تحریمی لکھا ہوا ہے، کہ اگر جنازہ تیار مطلب جنازہ اسی وقت نماز پڑھنے کی بات ہوئی تو جو 3 وقت مکروہ ہیں اس میں ممنوع وقت ہیں، وہ ہے سورج نکلتے وقت، زوال کے وقت اور سورج ڈوبتے وقت۔ ان تینوں وقتوں میں نماز جنازہ پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ اگر نماز جنازہ پڑھ لیا گیا، مثال کے طور پر زوال سے پہلے نماز جنازہ پڑھی گئی، اب دفن کرنے کا جب ٹائم آیا تو زوال کا وقت ہو گیا، تو دفن کرنے میں کوئی وقت منع نہیں ہے، جس وقت بھی آپ چاہیں دفن کر سکتے ہیں۔ پوچھا گیا ہے جوتے چپل پہن کر نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ اگر جوتے اور چپل پاک ہیں، پاک سے مراد گندے نہیں ہیں، نیچے گندگی نہیں لگی ہے، دیکھ لیا گیا ہے دونوں جوتوں کو پلٹ کر کے، یا یہ کہ
सूखी हुई मिट्टी पर रगड़ लिया गया है और अब गंदगी न नज़र आ रही है, न उसमें बदबू नज़र आ रही है, तो जूते चप्पल पहनकर नमाज़ पढ़ा जा सकता है। और अगर महसूस हुआ कि नीचे गंदगी है या उसको शक हो रहा है कि गंदगी है, तो ऐसी शक्ल में उस जूते को उतार कर उसके ऊपर खड़े होकर नमाज़ पढ़ी जा सकती है, भले जो है वो निचला हिस्सा गंदा ही क्यों ना हो, क्योंकि दोनों का हुक्म अलग अलग है। अब आपने चप्पल जब उतार दिया तो आपके जिस्म से क्या हो गई, जुदा हो गई। अगर जुदा हो गई, ऊपर का हिस्सा पाक है, तो आप उस पर खड़े हो सकते हैं। पूछा गया है कि जब इमाम साहब नमाज जनाजा पढ़ाते हैं और अल्लाह अकबर कहते हैं, तो पीछे जो मुक्तदी होते हैं वो सारे के सारे आसमान की तरफ निगाह उठाकर देखते हैं। ये एकदम गलत है। बाद रवायत में ये मालूम होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज की हालत में अगर कोई आदमी आसमान की तरफ देखता है, नमाज से मुराद कोई भी नमाज हो, देखता है, तो अल्लाह ताला कहता है मेरा दिल चाहता है इसकी आंखें निकाल लें। ये रस्म कहाँ से आई? ये देवबंदी बरेलवी इख्तलाफ नहीं है, ये महज लोगों ने अपने तौर पर कैसे बनाया, लेकिन ये इतना ज़्यादा आम हो गई कि नमाज जनाजा में जैसे ही इमाम साहब अल्लाह अकबर कहते हैं, सारे लोग अपनी आँख आसमान की तरफ उठाते हैं। एकदम गलत है, और इमाम साहब को चाहिए कि नमाज जनाजा पढ़ाने से पहले इस बात की तलकीन करें कि ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है। पूछा गया है कि सफ़ों में कितना फ़ासला होना चाहिए। सफ़ें जो बनती हैं दो तरीके की बनती हैं। मिसाल के तौर पर कहीं ऐसा है कि पहले से ही नमाज की तरह नमाज जनाजा के लिए सफ़बंदी का निशान लगाया हुआ है, तो फिर ऐसी शक्ल में आप 4-4 फीट के फासले पर खड़े हो जाएं। अगर इस बात का शुबा हो कि अगर अपने तौर पर खड़े होंगे तो हमारी सब टेढ़ी हो जाएगी, तो बेहतर यह है कि फिर आप उसको कर लें। और अगर वैसा कुछ भी नहीं है तो फिर नमाज के दरमियान में थोड़ा भी फासला अगर सफ़ों में मौजूद रहा, सब की शर्त यह है कि सब सीधी हो, तो फिर ऐसी शक्ल में कोई ज़रूरी नहीं है कि 4 फीट का फासला ही दिया जाए। पूछा गया है जब हमारे इलाके में नमाज जनाजा ख़त्म हो जाती है तो लोग फिर खड़े होकर के दुआ करते हैं। जब ये सवाल में आता हमारे इलाके में ना, तो ये बात समझ लें कि ये गलत है। आपके इलाके में हो रहा है कि आपके यहाँ अलग से इस्लाम है क्या? अगर इस्लाम इंटरनेशनल है तो सारे इलाके में होना चाहिए। कुछ इलाके में होना, कुछ इलाके में ना होना, यही उसके गलत होने की सबसे बड़ी दलील है। और नमाज जनाजा खुद दुआ है, उसके बाद मज़ीद दुआ मांगना, इसका मतलब आप बताना चाहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ा बताया है दुआ मांगने का वो नाक़िस है और हम उनसे ज़्यादा जानते हैं। लिहाजा नमाज जनाजा जब पढ़ ली गई तो अब जब तक दफनाया नहीं गया, रास्ते में रुक करके या ये कि क्या कहते हैं नमाज जनाजा के बाद दुआ मांगना, ये सब सुन्नत के ख़िलाफ़ है। पूछा गया है कि अगर जब तक दफनाया न जाए तो क्या उसके लिए दुआए मग़फ़िरत नहीं की जा सकती है? जिस वक्त आदमी का इंतकाल हो गया उसके बाद उसके लिए दुआए मग़फ़िरत की जा सकती है। अब मिसाल के तौर पर दफनाना शर्त है। कभी कभी ऐसा होता है अरब दुनिया में 40-40 दिन, 20-20 दिन, साल भर बॉडी रखी रहती है, दफनाया ही नहीं जाता है। कुछ ऐसे केसेस हो जाते हैं। बहरहाल मरने के बाद दफनाया जा सकता है। पूछा गया है कि कंधा देते वक्त कम से कम कितनी दूर तक चलना चाहिए। सही बात यह है, मुस्तहब यह है कि कंधा देने वाले को 40 कदम चलना चाहिए, यानी चारों तरफ कंधा मिला करके 40 कदम उसको चलना चाहिए। लेकिन अगर वह समझता है कि थोड़ी दूरी जाना है, हम अगर 40 कदम चलेंगे तो दूसरों को कंधा देने का मौका नहीं मिलेगा। चूँकि 40 कदम चलना वाजिब या फ़र्द नहीं है, लिहाजा वो जितना भी चल सके चल जाए। लेकिन चूँकि सवाल में पूछा गया कितना चलना चाहिए, तो 40 कदम चलना मुस्तहब है। पूछा गया है क्या नमाज जनाजा को मस्जिद में पढ़ने के लिए मना करने पर अहनाफ के पास कोई दलील है? मेरे इल्म में अहनाफ के पास इसकी कोई दलील हदीस से नहीं है। फ़िक़्ह की किताबों में लिखा हुआ है, जो भी इल्लत लिखी गई है वो लिखी हुई है, लेकिन कोई हदीस मौजूद नहीं है। इस मसले पर मेरी समझ से सख्ती नहीं करना चाहिए। अगर कहीं मस्जिद में नमाज जनाजा पढ़ने की बात हो जाए तो उसमें कोई ऐसा जो है मसला भी नहीं है। हरम में सारी नमाज़ें अंदर होती हैं नमाज जनाजा की, और किसी किस्म की कोई बात नहीं होती है। लिहाजा इस पर सख्ती अख्तियार नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हदीस में
ممانعت کی دلیل ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ پوچھا گیا ہے کہ قبر کتنی گہری ہونی چاہیے۔ حضرت ابن ابی شیبہ کی ایک روایت ہے کہ بہتر یہ ہے کہ قبر جو ہے وہ آدمی کے قد بھر گہری ہونی چاہیے، یعنی 5 سے 5.5 فٹ کے درمیان میں اگر قبر ہے تو صحیح ہے، اور اگر کہیں سخت قبر ہے، مٹی سخت ہے اور کیا کہتے ہیں کھودنا مشکل ہے تو تھوڑی اگر کم بھی گہری ہو جائے تو کوئی ایسا نہیں ہے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا ہے کہ جو ہے ابن شیبہ کی روایت ہے، یقینی بات ہے انہوں نے نبی سے سنا ہوگا تبھی یہ بات کہی ہے، تو اس طریقے سے 5 سے 5.5 فٹ اگر قبر گہری ہو تو اچھا ہے۔ یہ عقیدہ رکھتے ہوئے قبر کو گہری کرنا، پوچھا گیا ہے، یہ عقیدہ رکھتے ہوئے قبر کو گہری کرنا کہ بندہ اٹھ کر کے سلام پڑھے گا، یہ ایک دم بیہودہ بات ہے۔ جب آدمی قبر میں لیٹ جاتا ہے، جو حدیث میں آتا ہے کہ اس کو بیٹھایا جاتا ہے، اس سے سوال کیا جاتا ہے، یہ ساری کیفیت اس گڑھے کی نہیں ہے، یہ ساری کیفیت جو عالم برزخ کی ہے، اور اس کی کیفیت اگر ہے بھی قبر کی تو یہ کسی کو معلوم نہیں ہے وہ کیفیت کیا ہے۔ جیسے حدیث میں آتا ہے قبر کشادہ کر دی جاتی ہے، تم کو تو کچھ نظر نہیں آتی، تم نے تو 2 فٹ بنایا ہے، لیکن اس کی نگاہ میں قبر کشادہ کر دی جاتی ہے۔ یہ ساری کیفیت اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کی کیفیت کیا ہے، لہذا اس قسم کی باتیں کرنا یا وصیت، ہمارے گاؤں کے قریب میں گاؤں وہاں صاحب نے وصیت کی اور ان کو باقاعدہ جو ہے وہ 6.5 فٹ یا 8 فٹ نیچے گہری جو ہے بنایا گیا تاکہ اٹھ کر کے کھڑے ہو کر کے سلام پڑھ سکے۔ نماز میں سلام پڑھنے کی توفیق نہیں ہے، وہ قبر میں سلام پڑھیں گے۔ پوچھا گیا ہے قبر کے اندر کیا رکھنا یا ڈالنا سنت ہے۔ ابھی میں نے بتایا آپ کو کہ اگر میت نہیں رکھی گئی ہے تو قبر میں اگر خوشبو ڈالی جاتی ہے تو فتاوی کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایسا کرنا جائز ہے، لیکن یہ جو ہم لوگوں کے علاقے میں ہے کہ میت کو ڈالنے کے بعد کیوڑا ڈالنا، یا یہ کہ اس کے اندر عہد نامہ لکھتے ہیں، 4 آدمی دستخط کرتے ہیں کہ صاحب یہ آدمی بہت اچھا تھا، فلاں تھا، ڈھماکا تھا، جس کے سامنے ان کو پیش ہونا ہے وہ رب ذوالجلال ہے۔ وہ تمہارے بتانے کے بعد نہیں جانتا بلکہ اس سے پہلے سے جانتا ہے کتنے اچھے ہیں اور کتنے خراب ہیں، اور جو سارے لوگوں کو اچھا ہی کہا جاتا ہے، پتہ چلا جس کو اچھا کہہ کے آئے ہو تم ابھی 40 قدم بھی نہیں پہنچے کہ وہاں عذاب شروع ہو گیا اچھے آدمی کو۔ لہذا عہد نامہ رکھنا یا یہ قبر میں اندر کیوڑا ڈالنا میت ڈالنے کے بعد یا عطر ڈالنا، یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ بعض علاقوں میں کرناٹک وغیرہ میں کل کے ڈھیلے رکھے جاتے ہیں، 4 کل پڑے جاتے ہیں، ایک ڈھیلے پر دم کیا جاتا ہے، اس کو قبر کے چاروں کونے رکھا جاتا ہے۔ آپ لوگ سنیں گے تو آپ کہیں گے ہمارے ہاں نہیں ہوتا، یہ ہمارے ہاں جیسے بات آتی ہے سمجھ لو کہ یہ سنت کے خلاف ہے۔ اسی طریقے سے بعض علاقوں میں سونف پوری ٹوکری میں لے کے جاتے ہیں اور پھر اس کو سب لوگ دم کرتے ہیں، اور دم کر کے معلوم نہیں کیا دم کرتے ہیں، اللہ جانے، حدیث میں ہو تو ہم کو ہی معلوم ہو، آپ کے علاقے میں ہے، آپ لوگوں نے بنایا ہے تو آپ ہی بہتر جانتے ہیں کہ کیا دم کرتے ہیں۔ تو یہ سونف ڈالنا، قل پڑھنا، یا یو پی سائڈ میں یہ بات سمجھی جاتی ہے کہ بیر کی پتی جو ہے اس کی شاخیں رکھی جانا، یہ بیر کی پتی کی شاخیں بھی اگر سنت سمجھ کر رکھی جا رہی تو ایک دم غلط ہے۔ جب یہ شروع میں رکھی گئی ہے تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ شاید کوئی جانور ہوتا تھا جو اس کو کھودتا تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جانور جو کھودتا ہے وہ جہاں آپ پٹرا ڈالتے اس کے نیچے جاتا ہے، وہ اس کے اوپر آتا ہی نہیں ہے، وہ تم سے زیادہ ہوشیار ہے، تم جہاں پر بیر کی پتی رکھے ہوئے ہو وہاں وہ جاتا ہی نہیں ہے۔ لہذا یہ سنت سمجھ کر اس قسم کی باتیں کرنا یہ سب سنت کے خلاف ہے۔ بعض علاقوں میں بعض لکڑیاں دم کر کے قبر کے اندر رکھی جاتی ہیں۔ بہرحال قبر کے اندر کوئی چیز رکھنا سنت سے ثابت نہیں، سیدھی سی بات ہے۔ میں کہاں تک جواب دوں گا، ہر علاقے میں الگ الگ چیزیں رکھی جاتی ہیں، لہذا اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ تم نے کہاں سے اس کو پکڑا ہے۔ ایک جملہ یہ کہہ دیا جائے کہ قبر کے اندر کوئی چیز بھی رکھنا سنت سے ثابت نہیں ہے۔ پوچھا گیا ہے کہ ہمارے یہاں کچھ عورتیں کہتی ہیں کہ عورتوں کو سلا ہوا کپڑا کفن میں دینا چاہیے، شلوار یا قمیص وغیرہ۔ آپ کو بتا دیں کہ کفن میں چاہے مرد ہو یا عورت ہو کوئی سلا ہوا کپڑا نہیں دینا چاہیے، یہ سنت کے خلاف ہے۔ سلا ہونے سے مراد کیا ہے؟ پچھلی مرتبہ میں نے سلا ہوا کہا تھا تو لوگ کنفیوز ہوئے۔ مثال کے طور پر ایک چادر چھوٹی پڑ رہی ہے، اس کو جوڑ لگا کے سلا جا رہا ہے، یہ منع نہیں ہے۔
سلنے سے مراد یہ ہے کہ آدمی کے باڈی کا جو اسٹرکچر ہے، آستین کی طرح آستین بنانا، پائجامے کی طرح پائجامہ بنانا، یہ جو ہے وہ سنت کے خلاف ہے۔ جن صاحبہ نے پوچھا ہے انہوں نے کہا ہے کہ عورتیں دلیل دیتی ہیں کہ احرام کی حالت میں بھی عورتوں کو سلا ہوا کپڑا پہنایا جاتا ہے، پہننا جائز ہے، لہذا کفن۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، آپ کو یہ کس نے بتایا کہ احرام اور کفن دونوں ایک چیز ہے؟ کفن مردے کے لیے ہوتی ہے، احرام زندے کے لیے ہوتی ہے۔ اپنی طرف سے شریعت میں اس قسم کی باتیں کرنا یہ دوسرا بڑا گناہ ہے۔ پوچھا گیا دودھ معاف کرانے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ لوگ جب ماں کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے کان میں جا کر کے کہتے ہیں کہ اماں دودھ معاف کر دیجئے۔ اماں سن نہیں رہی ہیں بھائی، اب تم نے جو کچھ کیا ہے اماں کے لیے ایصال ثواب کرو، لیکن یہ دودھ معاف کرانے کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے۔ پوچھا گیا کہ شوہر بیوی کو غسل دے سکتا ہے یا نہیں؟ سب سے پہلی بات آپ کو بتا دیں کہ اگر میں کہہ بھی دوں کہ شوہر بیوی کو غسل دے سکتا ہے، یا بعض لوگوں کا مسلک ہے کہ شوہر بیوی کو غسل دے سکتا ہے، احناف کے نزدیک تو جائز ہی نہیں ہے، لیکن جو لوگ کہتے ہیں دے سکتا ہے، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر شوہر بیوی کو غسل دے رہا ہے تو اکیلے غسل دے لے گا؟ نہیں دے پائے گا۔ کسی مردے کو ایک آدمی اکیلے غسل دینا ہی ممکن نہیں ہے۔ جب ایک آدمی اکیلے غسل نہیں دے گا تو کتنی بے حیائی کی بات ہے کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو غسل دے رہا ہو اور دوسرے وہاں پر کھڑے ہوں، چاہے وہ اس کے محرم ہوں یا غیر محرم ہوں۔ کتنی غیر منطقی بات ہے یہ کہنا کہ شوہر جو ہے وہ بیوی کو غسل دے۔ بہرحال جن لوگوں نے یہ مسئلہ بیان کیا بہتر جانے، لیکن احناف کا جو مسئلہ ہے وہ مدلل ہے اور عقلی لحاظ سے نہایت ہی جو ہے وہ مستند ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اور جو آپ کے دماغ میں بات ہوگی جو حدیث ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت علی نے غسل دیا، جو بات ہے یہ بھی بات سمجھ لیں، اس میں دوسری حدیث میں دوسرے لوگوں کا بھی شامل ہونا داخل ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں کہ حضرت علی فاطمہ کو غسل دے رہے ہوں اور دوسرے لوگ وہاں موجود ہوں۔ یہ ہے کیا حدیث کا مطلب؟ احناف اس کی جو ہے بہت ہی مستند تشریح کرتے ہیں کہ حقیقت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہلانے میں مدد کر رہے تھے۔ مثال کے طور پہ پانی لے کر کے آنا ہے، ڈالنا ہے یا گرم کرنا ہے، اسی کو راوی نے بیان کر دیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دیا ہے، کیونکہ منطقی لحاظ سے یہ بات صحیح نہیں ہو سکتی۔ پوچھا گیا تدفین میں تاخیر کی کتنی دیر کی کوئی اجازت نہیں ہے، جتنی جلدی ہو سکے تدفین کرنا چاہیے۔ یہ جو ہمارے یہاں رواج ہے کہ خالہ نہیں آئی، امی نہیں آئی، 12 گھنٹہ 14 گھنٹہ 16 گھنٹہ 24 گھنٹہ جو روکا جاتا ہے، یہ سب سنت کے خلاف ہے۔ پوچھا گیا ہے کسی کی روح قبض ہوتے وقت کوئی ناپاک عورت اس کے نزدیک ٹھہر سکتی کہ نہیں؟ اس کی کوئی منادی نہیں ہے، اس کی کوئی، صرف جس وقت نہلایا جاتا ہے ناپاک عورت کو نہیں نہلانا چاہیے، بس یہ بات ہے۔ رہا یہ کہ ناپاک عورت وہاں کھڑی ہو کسی کے نزا کے عالم میں، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پوچھا گیا مولانا صاحب جس کی موت کرونا وائرس سے ہوتی ہے اس کو غسل کیسے دیں؟ اگر غسل دینا کی گنجائش نہیں ہے تو اس کو تیمم دے دیا جائے۔ پوچھا گیا کیا انتقال کے بعد نکاح ختم ہو جاتا ہے؟ اس میں امام اعظم علیہ الرحمہ کی یہ رائے کہ یہ ہے کہ اگر بیوی کا انتقال ہوا ہے تو پھر ایسی شکل میں اب وہ شوہر کا جو رشتہ نکاح کی وجہ سے جڑا ہوا تھا وہ ختم ہو گیا، لیکن اگر شوہر کا انتقال ہوا ہے تو بیوی کا رشتہ برقرار رہتا ہے، کیونکہ وہ 4 مہینہ 10 دن تک اسی کے نام پر شوق مناتی رہتی ہے۔ واللہ اعلم۔ پوچھا گیا ہے کہ قبر کے اوپر کیا کیا ڈالنا سنت ہے؟ قبر کے اوپر کچھ ڈالنا سنت نہیں ہے سوائے پانی کے۔ پانی کو جو بتایا آپ نے، ابھی میں نے بتایا کہ پانی کا چھڑکنا قبر کے اوپر 3 مرتبہ، سرہانے سے شروع کرنا، پیتانے پہ ختم کرنا، پھر پیتانے سے شروع کرنا، سرہانے پہ ختم کرنا، پھر سرہانے سے شروع کرنا اور پیتانے پہ ختم کرنا، یہ پانی ڈالنا سنت ہے۔ بقیہ اس پر ڈالی لگانا، پھول ڈالنا، چادر چڑھانا، جتنا جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں سب سنت کے خلاف ہے، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر آپ کے دماغ میں وہ بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ قبر پہ 2 ڈالیاں لگائی، بہت مشہور حدیث ہے، اس کا جواب دے دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قبر پہ ڈالی لگائی تھی، پہلے اس بات کا آپ کو یقین ہو گیا تھا اللہ کی جانب سے کہ یہاں پر عذاب ہو رہا ہے۔ اگر آپ کو ہی معلوم ہے کہ ہمارے مردے کو عذاب ہو رہا ہے تو ڈالی لگا دو۔ اگر آپ کو یقین ہے کہ ہمارے مردے کو عذاب ہو رہا ہے، کیونکہ عذاب کی وجہ سے ڈالی لگی ہے،
अच्छा, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक ये डाली हरी रहेगी अल्लाह ने चाहा तो इस पर अजाब नहीं होगा। वो ना डाली का कमाल था, अल्लाह के रसूल की दुआ का और अल्लाह के रसूल के हाथ की बरकत थी। दूसरी चीज़। तीसरी चीज़, ये एक ही वाक़या पेश आया, उसके बाद सहाबा के ज़माने में जो लोग मरे उनके मरने पर डाली लगाई गई? नहीं डाली लगाई गई। अगर आप सहाबा से ज़्यादा हुजूर के मामले को समझते हैं तो जो चाहे करो, लेकिन इसका उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये एक वाक़या है सिर्फ़ और सिर्फ, उसके बाद सहाबा का मामूल नहीं है। ये एक हदीस है बस, ये सुन्नत तरीका नहीं है। पूछा गया है मिट्टी डालने का सुन्नत तरीका क्या है। अभी मैंने आपको बयान किया कि जो 3 मरतबा मिट्टी डालने की बात कही जाती है और उस पर शिद्दत अख्तियार की जाती है, ये किसी सही हदीस से साबित नहीं है। नंबर 1, जो मिन्हा खलक़नाकुम पढ़ते हैं वो भी रवायत मुस्नद अहमद की है, उसमें भी सख्त ज़ोफ़ है। लेकिन बहरहाल चूँकि हदीस है, अगर कोई कर लेता है तो हम उसको गलत भी नहीं कहते हैं। लेकिन ये समझ करके कि ये लाजिम है, ऐसे ही करना चाहिए, यही सुन्नत है, ये बात गलत है। पूजा का कब्र पर पानी छिड़कना मैंने अभी बताया कि सुन्नत से साबित है और बैहक़ी की रवायत है। पूछा गया है कि क्या दफनाने से पहले, अभी इसका जवाब दिया गया। पूछा गया है कि कब्र पर सूरह बकरा और सूरह बकरा का अव्वल रुकू और सूरह बकरा का आखिर रुकू पढ़ना सुन्नत है, जहरन पढ़ना चाहिए या सिरन। जब कब्र तैयार हो गई तो एक आदमी को चाहिए कि दाएं सर की तरफ और दूसरे आदमी को चाहिए पैर की तरफ खड़े होकर के सूरह बकरा का अव्वल और आखिर रुकू पढ़े। एक अव्वल पढ़े, एक आखिर पढ़े। लेकिन ये जहरन पढ़ना जो है वो साबित नहीं है। ये सिरन पढ़ना चाहिए, उसको लोगों को सुनाना नहीं है, लिहाजा ये सिरन पढ़ना चाहिए। ये बैहक़ी की रवायत है। पूछा गया है दफन के बाद लोग खड़े होकर के वहाँ दुआ करते हैं, इसका क्या मसला है। देखें, याद रखें कि दफन करने के बाद दुआ करना हदीस से साबित है। जितनी भी दुआएं होती हैं, बेहतर ये है कि इस दुआ को सिर्री किया जाए और इनफरादी तौर पे किया जाए। अगर इज्तिमाई शक्ल में भी कर रहे हैं इमाम के साथ, या जिसने नमाज़ पढ़ाई उसके साथ दुआ मांग रहे हैं, तो आप भी शामिल हो जाइए। लेकिन इमाम साहब का ज़ोर ज़ोर से दुआ पढ़ना यह हदीस से साबित नहीं है। और अगर हाथ उठा करके दुआ कर रहे हैं तो फिर लोगों को चाहिए, हाथ उठाने वालों को, कि उनका रुख क़िबले की तरफ हो, कब्र की तरफ नहीं हो। चारों तरफ अगर आप घेर कर खड़े हुए हैं तो सिर्फ वो आदमी जो कब्र के पीछे खड़ा है उसी का रुख क़िबले की तरफ है। बकिया तीनों का रुख कहाँ है? कब्र की तरफ है, जो सही नहीं है। और जब हाथ उठाते हैं तो इस बात का शुबा है कि कहीं इससे मांग तो नहीं रहे हैं, लिहाजा इस बुनियाद पर यह फतवा दिया गया है कि हाथ उठाकर दुआ नहीं मांगनी चाहिए, कब्रस्तान में खासकर। पूछा गया है दफनाने के बाद खड़े होकर ऐलान करते हैं कि इतना पारा पढ़ा गया, इतना दरूद पढ़ा गया, ये सब की सब बिदअत है। कोई सिर्फ दुआ मरने के बाद, कब्र तैयार होने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ साबित है, वो दुआ करनी चाहिए। बकिया जो कुछ भी आप कर रहे हैं सब आपका बनाया हुआ मसला है। और ये फिर ये बताना कि अल्लाह हमने 5 कुरान पढ़ा है, 1000 कलमा पढ़ा है, जो पढ़ा है आप उसको बख्श दें और उसके लिए कब्र का इंतज़ार करना भी कोई ज़रूरी नहीं है, ना कब्र पे खड़े होकर के कहना ज़रूरी है। आप जाकर अपने अल्लाह से कहें कि अल्लाह हमने जो कुछ पढ़ा है इसका सवाब मैयत की रूह को पहुँचे, बस ये काफ़ी है। और उनको ये बताना कि मैं 5 कुरान पढ़ा हूँ, अल्लाह तुम्हारे बताने का मोहताज नहीं है। पूछा गया मौलाना साहब, जब वहाँ से लोग कब्रस्तान से जाने लगते हैं तो 40 कदम पर फिर खड़े होकर के दोबारा दुआ करते हैं, क्या ये सुन्नत है? ये भी सुन्नत से साबित नहीं है। पूछा गया मर्द का इंतकाल हो गया है तो औरतें उसके पास बैठ सकती हैं कि नहीं? कोई भी मर्द हो या औरत हो, इंतकाल के बाद जो उसके महरम लोग हैं वो उसका चेहरा भी देख सकते हैं, बैठ भी सकते हैं। लेकिन ये जो आप चेहरा दिखाने का एक रस्म चलाते हैं कि सब लोग गुजरते रहते हैं, चेहरा देखते रहते हैं, ये एकदम गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। पूछा गया जनाजे के वक्त कुछ लोग ज़ोर ज़ोर से, अब इसका जवाब दिया गया, हमारे यहाँ जनाजा ले जाते वक्त एक जगह ज़रूर रखते हैं, इसकी शरई हैसियत क्या? हाँ, बात जगह क्या करते हैं, जनाजा घर से उठाने के बाद कब्रस्तान और घर के बीच में एक मरतबा फिर रखेंगे, फिर उठाएंगे। ये भी इजादे बंदा है, इसका शरीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। सवाल किया गया है कि कुछ लोग जनाजे में शामिल होते हैं
اور 40 قدم چلتے ہیں اور 40 قدم کے بعد پھر اپنے گھر واپس آ جاتے ہیں. یہ بھی اپنا بنایا ہوا مسئلہ ہے, اس کا بھی شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. پوچھا گیا ہے کہ ہمارے یہاں مرنے کے بعد تیسرے دن تیجا اور 10ویں دن 10واں اور 40ویں دن 40واں ہوتا ہے, اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے اس کی شرعی حیثیت. یہ الفاظ بھی عربی زبان کے نہیں ہیں. تیجا جو ہے وہ سنسکرت لفظ ہے. پنڈتوں کے یہاں بھی تیجا ہوتا ہے, آپ کے یہاں بھی ہوتا ہے. پنڈت صاحب جہاں جائیں گے وہاں آپ بھی جائیں گے, دونوں آدمی ایک جگہ رہیں گے. لہذا یہ کوئی بھی چیز شرعی لحاظ سے صحیح نہیں ہے. پوچھا گیا ہے کہ مولانا صاحب اگر مرنے والے کے ساتھ جو معاملہ کیا جا رہا ہے دفنانے کا کفنانے کا, اگر لوگ سنت کے خلاف کر رہے ہیں تو اس کا گناہ کس پر ہوگا؟ میت پر ہوگا یا کرنے والوں پر؟ بہت منطقی جواب ہے کہ مرنے والے پر گناہ ہونے کا کوئی سوال نہیں اٹھتا ہے. جو آدمی غلط کام کر رہا ہے اس کے اوپر اس کا جو ہے وہ عذاب ہوگا. یہ ہمارا پہلا پارٹ ختم ہوا ہے اور انشاءاللہ اب ہم دوسرا پارٹ آپ کے سامنے پیش کریں گے.